लिया जा रहा है, मीडिया को लग ऐसी रहा है, तो मीडिया पता नहीं कब या फिर मीडिया कमज़ोर हो गया है, मुझे तो यही लगता है। ये हालात है, यहाँ पे मुसलसल इग्नोरेंस की पॉलिसी है, कोई कोऑपरेशन नहीं है। जिन लोगों को लाइजन करना चाहिए, जो लोग यहाँ पे दफ्तर है हमारे वज़ारत इत्तलात के जिन दोस्तों के, वो उनका एक लाइजन करने का ये एक यहाँ पे प्रूव है। गुज़िश्ता दिनों यहाँ पे हमारी एक वर्कशॉप हुई, उस पर भी मैंने मिनिस्टर साहब को रिक्वेस्ट की, शायद ये चाइना थे वरना ये ज़रूर आते। इनको मैंने रिक्वेस्ट की वज़ारत इत्तलात से किसी को भेज दे। किसी ने ऐसे वज़ारत इत्तलात कर दिया था, अगर वज़ारत इत्तलात की कोई एनए के किसी भी सेक्शन के साथ और ख़ास तौर पर एनए का जो मीडिया सेक्शन उसका कोई इशू है कि कार्ड वगैरह का, वो हमारा कोई उसमें कसूर नहीं है। हम लोग तो फैसिलिटेशन चाहते हैं, चाहे वो वज़ारत इत्तलात करे चाहे पार्लियामेंट करे। ये तो है पार्लियामेंट की हद तक सर। दूसरा सर ये है कि गुज़िश्ता 2 महीने के अंदर आपको पता है पाकिस्तान भर में 9 जर्नलिस्ट कत्ल हो गए। इसराइल के बाद पाकिस्तान दुनिया में इस लिहाज से वर्स्ट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा सहाफ़ी कत्ल हुए। एक सहाफ़ी के कातिल को छोड़ के ना किसी के कातिल जो है वो गिरफ्तार हुए, ना उनके खिलाफ उस तरह से कार्रवाई हुई है। सिंध, बलूचिस्तान और केपी जो है वो इस वक्त सहाफ़ियों के लिए एक आप कह सकते हैं कि जहन्नम बन गए हैं काम करने के लिहाज से। तीसरा ये था मिनिस्टर साहब कि जब 12 जून को यहाँ बजट स्पीच पेश हो रही थी, तो हमारे जो सीनियर कोलीग्स हैं, हमें प्रेस क्लब, हमारा PFUJ, उन्होंने कहा कि जी आप लोग बजट स्पीच के दौरान वॉकआउट करें। लेकिन हम आपको ये बात पता भी होगी, लेकिन हम लोगों ने सिर्फ आप लोगों के साथ तावन के लिए हम लोगों ने उनकी ये बात कहा नहीं जी, हम पहले सिर्फ बात कर लेते हैं, रिक्वेस्ट कर लेते हैं, हमारी बात सुनी जाएगी। वॉकआउट जो है वो आखिरी ऑप्शन होता है। लेकिन बजट का आज आखिरी दिन आ गया, किसी ने पूछा नहीं कि वो आप लोग वॉकआउट करना चाहते हैं, तो क्या वो कुछ ऐसे कवानीन है आज़ादी सहाफ़त को जिन्हें हम समझते हैं कि आज़ादी सहाफ़त पर कदगन है, अगरचे शायद हुकूमत यहाँ ऐसे नहीं उसको चाहती। लेकिन सर ये पार्लियामेंट है, रावलपिंडी के जर्नलिस्ट जो है वो भी यहाँ पे आते हैं और पंजाब भी उसमें लागू, आप ठीक करेंगे, यहाँ पे वो नहीं है अब, लेकिन उसका इम्पैक्ट पूरे पाकिस्तान में है। सर ये कुछ ऐसी चीज़ें भी, जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल के आज तक रूल एंड रेगुलेशन नहीं बने, एक उसके तहत एक फोरम बनना था, एक वो भी नहीं, कुछ भी नहीं हुआ सर। तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये हमारी गुजारिशात हैं। और हमारे साथी ये जर्नलिस्ट, हम तो 13 रुकनी बॉडी हैं, लेकिन 300 जो जर्नलिस्ट जो इस प्रेस को कवर करते हैं, जो PR के, उन सब के रिजर्वेशन वो ये समझते हैं कि शायद PRA जो है वो पता नहीं कम्प्रोमाइज होगी सर। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आपसे जो ताल्लुक़ है वो अपनी जगह, लेकिन कुछ हमारे जो मसाइल हैं उनको भी कुछ थोड़ा सा तवज्जो दी जाए, और खुदारा अपनी वजारत को भी कहें कि वो अब तावन करेंगे, उनका काम है। कुछ मामला हमारे ऐसे चल रहे थे, मगर मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि मेरा आपसे जो ताल्लुक़ बना वो मुश्किल दौर में बना, मुश्किल वक्त में बना, कि जब हमारी आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं था, और हम जब पार्लियामेंट के फ्लोर पे बात करते थे या पार्लियामेंट के बाहर बात करते थे, और कई दफ़ा इस पार्लियामेंट के गेट बंद होते थे, तो हम ग्रीन बेल्ट पे बात करते थे। तो आपने उस दौर में भी ना सिर्फ हमारा हौसला बढ़ाया, हमारी आवाज़ आवाम तक पहुँचाई, और एक जमहूरी स्ट्रगल में आपने अपना किरदार जो बनता है आज़ादी सहाफ़त के लिए, आज़ादी इज़हार राय के लिए, आपने वो किरदार अदा किया। तो पहले मैं आपको उस रोल के ऊपर खराज तहसीन पेश करूँगा कि जो माजी करीब का एक हिस्सा है, उस पर बहुत शुक्रिया आपका। दूसरा जो देखिए, मैं कोशिश ये होती है कि मैं एक तो अवेलेबल रहूँ और दूसरा राब्ते में रहूँ। इवन अगर कोई किसी भी साथी का कोई इशू होता है, मैं समझता हूँ सबसे पहले नोटिस हम लेते हैं उसका। पिंडी में कई इशूज़ हो गए, 1-2 और जगह पे इशूज़ हुए, एक हमारा वो रूबला एक साफ़ी इस्लामाबाद का उसका एक इशू हुआ। वो जिस भी उसका चैनल से ताल्लुक़ हो, जिस भी जगह से ताल्लुक़ हो, जिस भी एसोसिएशन से ताल्लुक़ हो, एक तो हमारी कोशिश ये होती है कि वज़ारत इत्तलात उसमें अपना प्रोएक्टिव रोल अदा करे, और वो पुलिस के साथ हो, जिसके साथ भी मामला हो, उसको फौरी तौर पे सॉर्ट आउट किया जाए। उसके लिए हम अवेलेबल रहते हैं, हाजिर रहते हैं। दूसरा हमने थोड़ी पॉलिसी ये चेंज की कि देखें क्या साराइयाँ अफवाहें वो तब फैलती जब आप प्रोएक्टिवली चीज़ों को अप्रोच नहीं करते। अब कोशिश ये की गई है कि चीज़ों को प्रीएम्प्ट किया जाए, वो करवा दें। सॉरी, दूसरा इशू सर सबसे बड़ा जो हमारे जर्नलिस्ट की किलिंग है जी, उसके ऊपर देखिए मैं समझता हूँ उस पर बिल्कुल वो मैं तमाम देखिए उस पर मेरी गुजारिश ये होगी कि मैं चारों जो हमारे सूबाई इंफॉर्मेशन मिनिस्टर्स हैं उनसे गुजारिश करूँगा एक मीटिंग उस पर कर लें, क्योंकि वो ज़्यादा मसला जो है वो सूबों से रिलेटेड है, और 18th अमेंडमेंट के बाद वो उनका मामला है। उस पर मैं एक मीटिंग कॉल करता हूँ, चारों इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर्स को बुलाएंगे, जो नहीं आना चाहता उसकी मर्जी, मगर हम चारों को बुला के बैठ के इस पर कोई ना कोई मैकेनिज्म हो, कोई ना कोई बॉडी हो कि जहाँ पे ये मामला उठाया जा सके और फिल फॉर उसकी जो दादरसी की जा सके, और वो अगर इन्फॉर्मेशन मिनिस्ट्री के अंदर बेस हो जाए तो मैं समझता हूँ तो वो बेहतर हो जाएगा। तो एक हम कमेटी इस पर बना लेते हैं, उसको कमेटी ऑफ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर्स कह लें या रिगार्डिंग राइट्स ऑफ जर्नलिस्ट कह लें, तो
تو وہ اس کو میں نوٹیفائی بھی کرنے کو تیار ہوں. بس یہ ٹھیک ہے سر. رائٹس آف جرنلسٹ اینڈ سیکورٹی آف جرنلسٹ. دیکھیں آپ نے ڈیفیمیشن لا پہ معاملہ اٹھایا, مجھے یہ بتائیے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز ہیں, یہ کیوں نوبت آتی ہے کہ میڈیا ہاؤسز بھی ایک دوسرے کے خلاف کیسز کرنے کے لیے برطانیہ جاتے ہیں؟ یہ ایک حقیقت ہے, کیونکہ ہمارا حق کی عزت کا قانون وہ ٹھیک طریقے سے اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو پاتی. اس میں کوئی تجاویز آپ کی ہیں, میں پنجاب گورنمنٹ سے بات کرتا ہوں کہ اس میں دیکھیں وہ سب کے لیے, وہ ریاستی اداروں کے لیے نہیں ہے, وہ حکومتوں کے لیے نہیں ہے. حق کی عزت جس کی بھی ہوگی اس کے پاس یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ کورٹ جا سکے. دیکھیں PBSA اور APNS سے میٹنگ کرنے کے بعد جن اداروں نے تنخواہوں کی ادائیگی میں تاخیر کی ہے یا جو تنخواہیں ٹائم پہ نہیں دیں, آپ مجھے وہ کائنڈلی ایک لسٹ دے دیں. ایک PBSA اور APNS سے ہماری آج صبح میٹنگ ہوئی ہے کچھ معاملات کے اوپر, اور یہ وزیر اعظم کے لیول پہ انہیں کہا گیا ہے کہ ملازمین کا اور میڈیا ورکرز کا اور رپورٹرز کا استحصال منظور نہیں ہے. اس پہ بہت اچھے جذبے کا اظہار PBA نے APNS نے کیا ہے. اس حوالے سے بھی میں آج آپ کے پلیٹ فارم سے مجھے آپ نے آج موقع دیا ہے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ آپ ریٹن ریپرزنٹیشن ہمیں دیں کہ جی یہ لوگ ہیں جن کا یا تو کوئی پینشن کا ایشو ہے یا اس سے پہلے کا ایشو ہے یا گریچوٹی کا ایشو ہے. وہ معاملات آج ہم نے آج صبح ہی ایک میٹنگ میں اس کو طے کیا, تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ مسئلے حل ہوں گے. مگر حق کی عزت کے حوالے سے کم از کم کوئی ریٹن آبزرویشن آئے کہ جی یہ قانون میں چیز ٹھیک نہیں ہے. میں دیکھیں آپ پہ بھی کوئی الزام لگاتا ہے نا کہ جی فلاں نے جو ہے وہ فلاں سے پیسے لے کے اسٹوری لکھی, آپ کہاں جائیں گے؟ اور ایک وقت آئے گا میں آپ کو بتاؤں ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی کا قیام ضروری ہے, اس پہ آپ سے بیٹھ کے بات کریں گے. ایک وقت آئے گا, اب یہ کیا ہو رہا ہے, کسی پہ بلاسفیمی کا الزام لگاؤ قتل کروا دو. میں نے ہاؤس فلور آف دا ہاؤس بھی بات کی. ہاں میں دیکھیے میرے بزرگوں نے اپنی سیاست کا آغاز 1953 کی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریک سے کیا, مگر ملک میں ایک عدالتیں ہیں, قانون ہے. آپ نے اگر کسی کوئی الزام لگا ہے عدالت میں پروف کرے. اسمبلی والا سٹاف جو ہے وہ فیسلیٹیٹ اس کو کرنا چاہیے ہمیں. میں دیکھیے میں PIO صاحب یہاں موجود ہیں, میں فائنانس منسٹری کو بھی کہوں گا اور اسمبلی کے سیکریٹریٹ کو بھی کہوں گا کہ مہربانی کر کے اس پہ ایک ہم چھوٹی کمیٹی بنا دیتے ہیں. ان معاملات کو حل ہونا چاہیے اور یہ نوبت آنی نہیں چاہیے تھی. اور مجھے دکھ بھی ہے, افسوس بھی ہے کہ یہ نوبت آئی کہ آپ کو یہ واک آؤٹ کرنا پڑا, اور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ واپس جائیں اور ان تمام معاملات کو ہم حل کریں گے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں منسٹری آف انفارمیشن کے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں اور میں فرنٹ لائن پہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. مجھے اس میں کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ جہاں کسی صحافی کا کوئی ایشو ہے, جہاں پہ ہم اتنے بڑے بڑے اقدامات کر رہے ہیں ہیلتھ انشورنس کے حوالے سے, باقی معاملات کو اٹھا رہے ہیں, تو دیکھیں یہ مس کوآرڈینیشن ہونی نہیں چاہیے تھی. اور میں نے جو بات کی نا, دیکھیں میں یہ کتابوں کی بات مجھے زیادہ اس لیے سمجھ آتی ہے کہ جب آپ دفتر آپ کو پوچھتا ہے, آپ نے اسٹوری فائل کرنی ہے, آپ نے رپورٹ فائل کرنی ہے, میں آپ کو صحافت کو تھوڑا بہت سمجھتا ہوں, تو وہ پھر اس میں آپ کی پیشہ ورانہ صلاحیت کے اوپر سوال اٹھتا ہے کہ جی یہ ادارے کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے کہ جی آپ یہ کر ہی نہیں سکیں, آپ رپورٹ ہی فائل نہیں کر سکے, اسٹوری نہیں فائل کر سکے, اس پہ کچھ لکھ نہیں سکے, اس پہ کوئی معلومات ٹکرز نہیں فراہم کر سکے. یہ میں بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اس کی سمجھ ہے, تو میں آپ کے درمیان یہاں پہ سر اس میں گزارش یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ صرف مس کوآرڈینیشن, لیک آف کمیونیکیشن اور ایک بلا وجہ کا انہوں نے ایشو کریٹ کیا. یہ کوئی مسئلہ نہیں تھا. بجٹ بکس ہمیشہ سال ہا سال دہائیوں پہ محیط یہ بجٹ آتا ہے, مطلب وہ کبھی کسی بھی بجٹ پہ یہ ایشو نہیں ہوا کہ بجٹ بکس فراہم نہیں کی گئی. اس میں فائنانس منسٹر سے بھی بات کروں گا, میں ان کو 2 گھنٹے کا ٹائم دیتا ہوں, اس کے اندر اندر بجٹ بکس جو ہیں وہ آج آپ کو فراہم کریں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے اور ابھی تو نیکسٹ ٹائم سے کر لیں گا, وہ بالکل آپ کی مرضی. مگر میں یہ دیکھیں بات یہ ہے, میں میرا تو یہ قصور نہیں تھا, میں تو صرف کیونکہ میری ذمہ داری بنتی ہے, میں انفارمیشن منسٹری کا کسٹوڈین ہوں, آپ کے درمیان موجود ہوں. میری آپ سے گزارش اتنی ہوگی کہ دیکھیں اس میں کافی تفصیلات ہیں, کافی معلومات تو آپ تک آ چکی ہیں, مگر میں پلیس ضرور کروا دیتا ہوں تاکہ اگر کوئی چیز مسنگ ہے وہ آپ تک پہنچ جائے. اور دیکھیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو یہ بک فراہم نہیں کی جاتی اور دفتر جب پوچھتا ہے کہ جی کدھر ہے ساری ڈیٹیلز, تو یہ وہ مسئلہ تو وہ ہے نا, مسئلہ یہ نہیں ہے. ایک پوائنٹ یہاں پہ, ایک منٹ دوست, ایک پوائنٹ. سر آپ کو پتہ ہے سی ڈی اتنے بڑا سی ڈی چھپا دیا گیا, سر آپ تو کمپیوٹر میں سی ڈی روم نہیں رہے, پوچھیے تو صحیح کون سے دور میں بستے ہیں آپ کے لائزن, سر لائزن آپ کی مسٹیک آپ کے چاہیے تھا نا کہ یہ یو ایس پی دیتے ہیں. جی چھوٹی سی گزارش میں کیوں بنے تھے کہ قتل, ڈکیتی, رازنی یہ چیزیں عام ہو گئی تھی, تو انہوں نے کہا کہ کوئی نہ کوئی سسٹم ہونا چاہیے. مجھے بتائیے آج کوئی بھی کسی کو کہے جی فلاں نے بلاسفیمی کمٹ کی ہے اور وہ ٹویٹ وائرل ہو جائے اور کوئی کسی کو قتل کر دے,
تو قتل کرنے والے کو تو پکڑنے کے, ٹویٹ کرنے والے کا کیا ہوگا؟ میں مثال اس لیے دے رہا ہوں, کوئی نہ کوئی سیل ہو, کسی کے بچے کی چائلڈ پورنوگرافی ہو جاتی ہے, یا کسی کے حوالے سے آپ کوئی بھی خبر لگا کے کوئی سوسائڈ کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے. بات یہ ہے کسی نہ کسی وقت اس پہ بیٹھ کے بات ہونی ہوگی, ورنہ کسی کے بچے اس ملک میں محفوظ نہیں رہیں گے. اس پہ براڈر کنسلٹیشن کی ضرورت ہے, اسٹریٹجی کی ضرورت ہے. آپ بھی اس میں اپنی تجاویز دیں, اور حتیٰ کہ عزت کے بل کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی تجاویز ہیں کہ جی یہ چیز اس میں بہتر کی جا سکتی ہے, وہ تو سب کے لیے ہے, تو وہ بھی ہم پنجاب گورنمنٹ سے ٹیک اپ کریں. عطا صاحب ایک